بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. سأل سائل بعذاب واقع ایک مانگنے والا وہ عذاب مانگتا ہے. للكافرين ليس له دافع جو کافروں پر ہونے والا ہے اس کا کوئی ٹالنے والا نہیں. من الله ذي المعارج وہ ہوگا اللہ کی طرف سے جو بلندیوں کا مالک ہے. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة ملائكہ اور جبریل اس کی بارگاہ کی طرف عروج کرتے ہیں وہ عذاب اس دن ہوگا جس کی مقدار 50,000 برس ہے. فاصبر صبرا جميلا تو تم اچھی طرح صبر کرو. انهم يرونه بعيدا وہ اسے دور سمجھ رہے ہیں. ونراه قريبا اور ہم اسے نزدیک دیکھ رہے ہیں. يوم تكون السماء كالمهل جس دن آسمان ہوگا جیسے گلی چاندی. وتكون الجبال كالعهن اور پہاڑ ایسے ہلکے ہو جائیں گے جیسے اون. ولا يسأل حميم حميما اور کوئی دوست کسی دوست کی بات نہ پوچھے گا. يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه ہوں گے انہیں دیکھتے ہوئے مجرم آرزو کرے گا کاش اس دن کے عذاب سے چھٹنے کے بدلے میں دے دے اپنے بیٹے. وصاحبته وأخيه اور اپنی جورو اور اپنا بھائی. وفصيلته التي تؤويه اور اپنا کنبہ جس میں اس کی جگہ ہے. ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه اور جتنے زمین میں ہیں سب پھر یہ بدلہ دینا اسے بچا لے. كلا إنها لغا ہرگز نہیں وہ تو بھڑکتی آگ ہے. نزاعة للشوى کھال اتار لینے والی بلا رہی ہے. تدعو من ادبر وتولى اس کو جس نے پیٹھ دی اور منہ پھیرا. وجمع فأوعى اور جوڑ کر سینت رکھا. ان الانسان خلق هلوعا بے شک آدمی بنایا گیا ہے بڑا بے صبرا حریص. اذا مسه الشر جزوعا جب اسے برائی پہنچے تو سخت گھبرانے والا. واذا مسه الخير منوعا اور جب بھلائی پہنچے تو روک رکھنے والا. الا المصلين مگر نمازی. الذين هم على صلاتهم دائمون جو اپنی نماز کے پابند ہیں. والذين
في أموالهم حق معلوم اور وہ جن کے مال میں ایک معلوم حق ہے للسائل والمحروم اس کے لیے جو مانگے اور جو مانگ بھی نہ سکے تو محروم رہے والذین یصدقون بیوم الدین اور وہ جو انصاف کا دن سچ جانتے ہیں والذین هم من عذاب ربهم مشفقون اور وہ جو اپنے رب کے عذاب سے ڈر رہے ہیں ان عذاب ربهم غیر مأمون بے شک ان کے رب کا عذاب نڈر ہونے کی چیز نہیں والذین هم لفروجهم حافظون اور وہ جو اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرتے ہیں الا على ازواجهم او ما ملكت ایمانهم فإنهم غیر ملومین مگر اپنی بیویوں یا اپنے ہاتھ کے مال کنیزوں سے کہ ان پر کچھ ملامت نہیں فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم تو جو ان دو کے سوا اور چاہے وہی حد سے بڑھنے والے ہیں والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون اور وہ جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد کی حفاظت کرتے ہیں والذین هم بشهاداتهم قائمون اور وہ جو اپنی گواہیوں پر قائم ہیں والذین هم على صلاتهم يحافظون اور وہ جو اپنی نماز کی حفاظت کرتے ہیں اولئک فی جنات مکرمون یہ ہیں جن کا باغوں میں اعزاز ہوگا فما للذین کفروا قبلک مہطعین تو ان کافروں کو کیا ہوا تمہاری طرف تیز نگاہ سے دیکھتے ہیں عن اليمین وعن الشمال عزین داہنے اور بائیں گروہ کے گروہ ایطمع کل امرئ منہم ان یدخل جنت نعیم کیا ان میں ہر شخص یہ تما کرتا ہے کہ چین کے باغ میں داخل کیا جائے کلا انا خلقناہم من ما یعلمون ہرگز نہیں بے شک ہم نے انہیں اس چیز سے بنایا جسے جانتے ہیں فلا اقسم برب المشارق والمغارب انا لقادرون تو مجھے قسم ہے اس کی جو سب پوربوں سب پچھموں کا مالک ہے کہ ضرور ہم قادر ہیں علی
منهم وما نحن بمسبوقين کہ ان سے اچھے بدل دیں اور ہم سے کوئی نکل کر نہیں جا سکتا فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون تو انہیں چھوڑ دو ان کی بےہودگیوں میں پڑے اور کھیلتے ہوئے یہاں تک کہ اپنے اس دن سے ملیں جس کا انہیں وعدہ دیا جاتا ہے يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم إلى نصب يوفضون جس دن قبروں سے نکلیں گے جھپٹتے ہوئے گویا وہ نشانوں کی طرف لپک رہے ہیں خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون آنکھیں نیچی کیے ہوئے ان پر ذلت سوار یہ ہے ان کا وہ دن جس کا ان سے وعدہ تھا